السلام علیکم ویورز، ایک عجیب سا ٹرینڈ چل گیا ہے جو کپڑے اتار دیتا ہے، پوری دنیا سے ساری اینٹی اسلام لابیز اسے سپورٹ کرنے لگ جاتی ہیں۔ ایسا ہی کچھ رابی پیرزادہ کیس کا حال ہوا۔ ہیش ٹیگ سیو سول اور ہیش ٹیگ آئی ایم رابی پیرزادہ کے نام سے سوشل میڈیا پر ایک ٹرینڈ چل رہا ہے، جس کی ماسٹر مائنڈ فوزیہ الیاس نامی ایک عورت ہے۔ اس نے رابی پیرزادہ کو سپورٹ کرنے کے لیے اپنی بھی کچھ نیوڈ پکچرز شیئر کی اور سب لوگوں سے ایسا ہی کرنے کو کہا، اور راتوں رات اس ٹرینڈ نے اتنی مقبولیت حاصل کی کہ یہ ٹرینڈ نمبر 1 بن چکا ہے۔ یہاں تک کہ پاکستانی لڑکیوں اور لڑکیاں بھی اپنی نیوڈ پکس ہیش ٹیگ آئی ایم رابی پیرزادہ کے ساتھ پوسٹ کر رہے ہیں، بنا یہ جانے کہ اس ٹرینڈ کا مقصد کیا ہے اور اس کو شروع کرنے والے کون ہیں۔ یہ 30 سالہ فوزیہ الیاس نامی ایک ایتھیسٹ خاتون ہے جو کہ توہین رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی مرتکب ہو چکی ہے۔ یہ پاکستان سے اس وقت بھاگ گئی جب اسے جان کا خطرہ لاحق ہوا اور اس نے نیدرلینڈ میں پناہ حاصل کی۔ اس کی ہر وقت یہ کوشش ہوتی ہے کہ پاکستان میں بلاسفیمی لا ختم کروا دیا جائے۔ اس عورت کے مطابق، اگر آپ قرآن پڑھتے ہو تو آپ مسلمان ہو، اور اگر آپ اسے سمجھ لو تو آپ ایتھیسٹ بن جاتے ہو۔ اگر یہ واقعی قرآن کو سمجھتی ہے تو ذرا مجھے یہ بتائے کہ قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ بے حیائی کو سپورٹ کرو یا اسے پروموٹ کرو۔ ایتھیسٹ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خدا کو نہیں مانتے۔ فوزیہ الیاس کا بھی یہی ماننا ہے کہ یہاں کوئی خدا موجود نہیں ہے۔ اس نے ایک کمپنی بھی کھول رکھی ہے پاکستان میں۔ اس کا یہ کام ہے کہ یہ ان لوگوں کو گمراہ کرتی ہے جو معاشرے کے ستائے ہوئے ہوتے ہیں یا دین سے دور ہوتے ہیں۔ جب اس نے دیکھا کہ رابی پیرزادہ پاکستان سے سخت مخالفت کا سامنا کر رہی ہے تو اس نے اسے سپورٹ کرنے کے لیے ایک ٹرینڈ چلایا تاکہ یہ خود کو رابی پیرزادہ کا ہمدرد ثابت کر سکے اور اسے اپنی طرف کھینچ سکے۔ اس کا ٹارگیٹ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رابی پیرزادہ اور فوزیہ الیاس ملی ہوئی ہیں اور یہ دونوں کا پھیلایا ہوا پروپوگنڈا ہے۔ دونوں مل کے یوتھ کو اپنے نیوڈز شیئر کرنے پر اکسا رہی ہیں، لڑکے اور لڑکیوں کو بے باک کر رہی ہیں۔ لیکن رابی کی میسیجز سے ایسا ہرگز نہیں لگتا، بلکہ وہ بہت شرمندہ نظر آتی ہے، یہاں تک کہ اس نے شوبیز چھوڑنے کا بھی اعلان کیا۔ اگر بے حیائی اور بغیرتی رابی پیرزادہ کا ایجنڈا ہوتا تو کیا وہ وینا ملک کو اس کی بغیرتیوں کی وجہ سے سپورٹ کرنے سے انکار کرتی یا شوبیز چھوڑنے کا اعلان کرتی؟ جن کا ایجنڈا بے حیائی بغیرتی ہو وہ احادیث پوسٹ نہیں کیا کرتے۔ ٹھیک ہے، اس سے ویڈیوز بن گئی، کسی کمزور لمحے میں نہ جانے کس وجہ سے اس نے یہ حرکت کی، لیکن وہ اپنی غلطی پر ہر جگہ شرمندہ نظر آئی۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ٹرینڈ کو، فوزیہ الیاس کے اس ٹرینڈ کو سپورٹ مت کریں، اور نہ ہی رابی پیرزادہ کی سپورٹ میں اپنے نیوڈ شیئر کریں، بلکہ ہمیں رابی کو ڈھکنا ہے، وہ ہماری ہے۔ اسے اتنی سزا مت دو کہ وہ اسلام دشمنوں سے پناہ لینے پر مجبور ہو جائے۔ سپورٹ رابی، وہ ایک ماں بھی ہے، پلیز رسپیکٹ ہر۔ اب تو اس نے شوبز چھوڑنے کا بھی اعلان کر دیا ہے، سو پلیز شو یور سپورٹ ٹو رابی۔ بس یہی تھا میرا آج کا میسج۔ میں آپ سے ملوں گی کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے میسج کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نے کے بان۔ میری توبہ، میری توبہ، میں گناہگار ہوں مولا معاف تو کر، میں گناہگار ہوں مولا معاف تو کر، میرے دل سے بدی کو، میرے دل سے بدی کو صاف تو کر، میں گناہگار ہوں مولا معاف تو کر، میں گناہگار ہوں مولا معاف تو کر۔